औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ारों लाखों करोड़ों दरूद अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। मैं अपने तमाम देखने वाले, चाहने वाले और ख़ुसूसी तौर पर अहले शौक़ कराची, उनकी खिदमत में ऑल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन के हेड ऑफिस कराची से बराह रास्त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आप दोस्तों की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। दोस्तों, जब मैं गुजरात से मैंने अपना सफ़र शुरू किया तो मेरा आपसे वादा था कि मैं अपनी निजी मसरूफियात के साथ साथ आपके शौक़ के हवाले से भी इंशाअल्लाह मैं आप लोगों को टाइम दूंगा। तो दोस्तों, आज मेरे साथ जो शख्सियत तशरीफ़ फरमा है, मैं गुज़श्ता जब से आपके शोबे में आया हूँ मेरा उनके साथ एक रवाबत भी रहे हैं, मैंने उन्हें देखा भी है। पाकिस्तान में फ़न कबूतर परवरी के हवाले से एक बड़ी कदावर शख्सियत, और अगर मैं खेल के हवाले से बात करूँ तो लातादाद इवेंट जो हैं उन्होंने चैम्पियन के तौर पर अपने दामन में समेटे हैं। इसके साथ साथ कराची में उन्हें सुल्तान ऑफ कराची का खिताब भी दिया गया। सिंध की अगर मैं बात करूं तो रुस्तम सिंध के हवाले से भी उनको नवाजा गया। अपने शौक़ की आबियारी के साथ साथ दोस्तों, उस शख्सियत ने ऑल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से बैसियत जब से मैं उन्हें देख रहा हूँ एज ए चेयरमैन सुप्रीम कौंसल अपने फ़राइज़ जो हैं वो बड़ी आसान तरीके से, बड़े अच्छे तरीके से वो अदा किए हैं और ओहदे के मुताबिक उनमें वो तमाम कायदाना सलाहियतें मौजूद थीं। और आज आप देख रहे हैं कि ऑल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन का प्लेटफॉर्म इस वक्त दुनिया का एक ऐसा नंबर 1 प्लेटफॉर्म है कि जिससे आपको बैक वक्त दोनों चीज़ें जो हैं वो मुयस्सर हैं। तफरीह भी मुयस्सर है, उसके साथ साथ वेलफेयर का भी सिलसिला है। तो दोस्तों, आपको इंतज़ार होगा, मैंने इस बात को डिस्क्लोज़ रखा एक ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे। तो जिस शख्सियत के बारे में मैंने ये बात की, मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है ऑल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन चेयरमैन सुप्रीम कौंसल उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। हाजी साहब, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो आप सुनाएं, आपकी सेहत कैसी है? पिछले दिनों आपकी सेहत कोई थोड़ी सी गड़बड़ रही। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है अब आप। तो दोस्तों, हाजी साहब ने, इनका एक बड़ा लंबा सफ़र है ऑल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से बैसियत चेयरमैन सुप्रीम कौंसल। तो मेरी कल हाजी साहब से गुफ्तगू हुई, उन्होंने बड़ी शफ़क़त फरमाई, बल्कि गुज़श्ता कई सालों से ये ऐसी शफ़क़तें कर रहे हैं कि आज मैं समझता हूँ इनका वो प्यार, इनकी वो मिलनसारी, इनकी वो मोहब्बत, इनकी वो मेहमान नवाजी, ये जिस जगह पे मैं बैठा हुआ हूँ, हम तकरीबन 5वीं मंजिल के ऊपर फ़ायज़ा एवेन्यू के उस जगह पे बैठे हुए हैं जहाँ हाजी साहब ने अपने शौक़ की आबियारी के लिए बड़ी खूबसूरत सिटिंग भी बनाई है। और पीछे मेरे आप ये देख रहे हैं कि यहीं ऑल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन का बाकायदा तौर पे हेड ऑफिस भी है। उनके तमाम इजलास, मीटिंग्स, टूर्नामेंट के मुतल्लिक़ यहाँ सिटिंग होती हैं और उसके होस्ट जो होते हैं, उसकी मेहमान नवाजी जो होती है, वो हाजी साहब ये काफ़ी अरसा से कर रहे हैं। तो आइए हाजी साहब, लोगों का भी दिल था कि कुछ फरमाइश भी थी कि आपकी लाइफ के फ़न कबूतर परवरी के हवाले से आपसे कोई जानकारी की जाए। तो हाजी साहब, पहला मेरा आपसे ये सवाल है कि फ़न कबूतर परवरी का जो सफ़र है, किस तरह आपने अपनी ज़िंदगी में इसमें कदम रखा? क्या कोई ख़ानदानी सिलसिला था, या होता है कोई दोस्त अहबाब के साथ आदमी महफ़िल में बैठता है तो उससे शौक़? इस पे ज़रा आपने तफसील से रोशनी डाली। एक मिनट। बस ये शौक़ जो है ना, स्कूल लाइफ से शौक़ मेरे भाई को, मुझको हुआ। बड़े भाई थे रियाज अख्तर, उनको थोड़ा शौक़ हुआ तो उसके बाद मेरे को भी शौक़ हो गया और इसका आगाज़ तकरीबन 1980 से हमने शुरू किया
اور 1982 کے اندر جو ہے نا میں استاد عرفان عرف کالے جو ہمارے رشتہ دار بھی کزن بھی تھے ان سے شاگردی لی میں نے. اور اس کے بعد جو ہے یہ سفر چلتا رہا. اس کے بعد سعادہ خلیفہ, پھر خلیفہ باختیار, اور پھر انہوں نے 1993 میں جو ہے نا اپنی پگ مجھ کو دی. اپنی حیاتی کے اندر انہوں نے اپنی پگڑی مجھ کو دے دی تھی. تو دوستو آپ نے سنا کہ حاجی صاحب کا سفر انہوں نے فن کبوتر پروری کے حوالے سے جو میں نے بات دیکھی ہے اس میں حاجی صاحب کی اس گفتگو میں کہ آپ دیکھ لیں کہ 1980 میں انہوں نے اپنے سفر کا آغاز کیا اور 1993 میں انہیں باقاعدہ طور پہ, یہ 13 سالہ ان کا سفر ہے کہ انہیں پھر باقاعدہ طور پر اس شعبے میں, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ استاد بنایا جاتا ہے, انہیں باقاعدہ طور پر استادی کے منصب پہ انہیں فائز کیا گیا. اور بتدریج پھر حاجی صاحب نے اپنے اس سفر کو آگے جاری رکھا اور آج الحمدللہ میرے خیال میں درجنوں کے حساب سے پورے سندھ میں, کراچی میں حاجی صاحب کے خلفاء, ان کے شاگرد, ان کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے. اس کے بعد حاجی صاحب میرا ایک اور سوال ہے آپ سے کہ آپ کے استاد محترم, جیسا کہ آپ نے بتا بھی تھوڑا سا اس پہ بھی روشنی ڈالنی ہے آپ نے کہ وہ کہاں سے تھے, کیسا ان کا شوق تھا, پٹی والے کبوتروں کا کرتے تھے, قابلیوں کبوتر, جس طرح آپ نے ابھی ان کے ساتھ رشتے کا تعلق بتایا, اس پہ آپ نے تھوڑی سی روشنی ڈالنی ہے کہ آپ کے استاد محترم کون تھے. اور یہ پہلے ہی آپ نے جواب دے دیا ان کا, تو اپنے استاد محترم عرفان صاحب اور استاد کالے خان صاحب, ان کی روشنی پہ کچھ تھوڑی سی آپ گفتگو فرما دیں. استاد عرفان صاحب جو ہیں انڈیا سے ان کا تعلق تھا, میرا بھی انڈیا سے, یہ دہلی سے, وہ ہمارے کزن بھی ہیں. اور ان کو جو ہے نا شروع سے قابلی کبوتروں کا شوق ہی تھا, اور بلکہ وہ انڈیا سے بھی کبوتر لے کے آئے تھے. اور پٹی والے اس دوران تھے بھی نہیں, ان کو اتنا شوق بھی نہیں تھا. قابلی کبوتروں کے حوالے سے ان کو شوق تھا, اور بہت سمجھدار, نہایت ہی سمجھدار انسان تھے جوڑا لگانے کے اندر. ایک ٹائم وہ ہوتا تھا ہماری لائف کے اندر, وہ دڑیوں پہ جاتے تھے, کٹو کبوتر دڑووں سے لے کے جو ہے نا روپے کا, 5 روپے کا, 10 روپے کا کبوتر لے کے وہ لا کے کبھی نر چھوڑ دیا, کبھی مادین چھوڑ دی, اور وہ جوڑے ملاتے تھے. تو 100% وہ کام کرتے تھے, جیسا بتاتے تھے وہی کرتے تھے. تو وہ بہت جو ہے نا سمجھدار آدمی تھے جوڑا لگانے کے اندر. اڑائے کبھی نہیں تھے انہوں نے, اڑانے کا ان کو اتنا وہ نہیں تھا. بہرحال جوڑوں کے اندر جو ہے نا بہت سمجھدار آدمی تھے, اور بہت نفیس آدمی تھے جوڑا لگانے کے اندر, اور کبوتر کی پرکھ کے اندر بہت سمجھ تھی ان کو. تو آج صاحب کیا آپ نے ایک باقاعدہ طور پر ایک ہوتا ہے نا کہ تھیوری کا پڑھنا یا ٹیلی فون کا سن کے, آپ نے باقاعدہ طور پر آپ کا یہ فن جو ہے ان سے اس کو پریکٹیکلی سیکھا بھی ہے ان سے؟ جی بالکل, کبوتر کی پرکھ کے بارے میں جیسے آپ بتا رہے ہیں. بالکل. اس کے بعد آج صاحب آپ نے اپنے شوق میں عملی طور پر, عملی سے مراد میری یہ ہے جس طرح کے کوئی آمنے سامنے کے مقابلے کھیلنے, یہ جو پہلا ٹورنامنٹ آپ کا کوئی یاد ہو آپ کو؟ جی تو اس پہ کچھ تقریباً جو ہے 1985 سے میں شوق کر رہا ہوں, اور ایک آتی میں خیال سے ٹورنامنٹ ایسا ہوگا جس میں میری کوئی پوزیشن نہیں آئی, نہیں تو ہمیشہ میں نمبروں کے اندر رہا, فرسٹ سیکنڈ تھرڈ جو ہے نا ہمیشہ رہا. ایک آدھ سیزن ایسا ہوا ہے جو میں نمبروں سے باہر ہوں, نہیں تو ہمیشہ اس کے اندر جو ہے 3 دفعہ ہیٹرک بھی کی میں نے. 9 سال لگاتار چیمپئن رہا, فرسٹ رہا میں, اور کافی ایوارڈ میں نے لیے, اور بازیوں کے حوالے سے بھی کافی لوگوں سے میری بازیاں لگیں, اور بڑا اچھا اس کے اندر رزلٹ رہا ماشاء اللہ. اس کے بعد حاجی صاحب آپ کی جو وابستگی ہے, میں ویلفیئر پیجن کے حوالے سے بھی میں نے بات کی, تو دوستو یہ ایک واحد تنظیم ہے. میں جب سے یہ دیکھ رہا ہوں تقریباً 10-15 سال سے میری گہری نظر ہے آپ کے اس فن پہ. تو جیسے میں نے آپ کو انٹرو میں بتایا کہ یہ جو تنظیم ہے یہ تفریحی معاملات کے ساتھ ساتھ یہ واحد وہ تنظیم ہے جس کے پلیٹ فارم سے ویلفیئر کا بھی آپ لوگوں نے متعدد بار آپ دیکھ بھی چکے ہیں, تقریباً تقسیم انعامات کے موقعوں پر باقاعدہ جہاں لوگوں کا حق انہیں دیا جاتا ہے وہیں ویلفیئر کا بھی ایک سلسلہ ان تمام دوستوں نے مل کے یہاں شروع کیا ہو. اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ آل کراچی پیجن ویلفیئر ایسوسی ایشن وہ ایک یونیک حیثیت رکھتی ہے, ایک منفرد حیثیت رکھتی ہے. تو آج صاحب کب سے آپ کی وابستگی جو ہے آپ باقاعدہ طور پہ آل کراچی پیجن ویلفیئر
ایسوسیشن کے پلیٹ فارم پہ آئے؟ مائک ساتھ رکھیں. ہاں پہلے جو ہے نا یہ تھی کراچی پجن، وہ ابھی بھی ظفر صاحب کے پہلے ہم لوگ ساتھ تھے. اس کے بعد جو ہے نا ہم نے علیحدہ رجسٹریشن کرائی 1993 کے اندر. وہ کراچی پجن تھی، ہم نے آل کراچی پجن ویلفیئر کے نام سے رجسٹریشن کرائی 1993 کے اندر. اور اس کے بعد سے باقاعدہ جو ہے ویلفیئر کا سلسلہ بھی جاری ہے ماشاءاللہ. تو اس کے اندر سالانہ جو ایجوکیشن کے حوالے سے، بچوں کی شادیوں کے حوالے سے، اور بیوہ یتیم جو ہیں ان کو سلائی مشینیں وغیرہ دینا اور نقد امداد کرنا تقریباً پورے سال ہی چلتا رہتا ماشاءاللہ. تو دوستو، یہ جتنی بھی تقریبیں تقسیم انعامات ہوتی ہیں ہر سال کے اینڈ پہ، ابھی بھی غالباً شاید آگے ان کی تقریبیں تقسیم انعامات 1 اگست 1 اگست کو حاجی صاحب کہہ رہے ہیں. اس سے پہلے بھی متعدد بار ہم آپ کو دکھا چکے ہیں کہ حاجی صاحب نے جو باتیں کی ہیں ان کو آپ ان کے پیچھے باقاعدہ طور پہ ایک عملی حوالہ موجود ہے. اس کے بعد حاجی صاحب آپ، میں دیکھ رہا ہوں بھیا پر، جب سے میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ دونوں شوق جو ہیں وہ اکٹھے کرتے ہیں. کس طرح اتنا وقت حاجی صاحب آپ کی کاروباری مصروفیات، مہمانوں کو سنبھالنا، گھر کو دیکھنا، پھر یہ میں جتنی سیڑھیاں میں آج چڑھ کے آیا ہوں، ایک جوان آدمی اگر ایک پہلی دفعہ چڑھتا ہے تو اسے پسینہ بھی آ جاتا ہے، سانس بھی پھول جاتا ہے. کس طرح یہ وقت نکالتے ہیں حاجی صاحب آپ؟ بس جب شوق کرنا وقت تو نکالنا پڑتا ہے. بہرحال دونوں ہی شوق ہو رہے ہیں ماشاءاللہ، اور دونوں ہی بہت اچھے شوق کیے اور دونوں میں بڑے ریکارڈ بنائے، اللہ کا شکر ہے. اور دونوں شوق ابھی بھی چل رہے ہیں. تو وقت تو نکالنے سے نکلتا ہے نا، تو تھوڑا سا اس کو مینیج کرنا پڑتا ہے. کاروباری بھی ماشاءاللہ ہم ادھر بھی پورا ٹائم دیتے ہیں، اس کے بعد پھر یہاں پر بھی تھوڑا سا ٹائم دیتے ہیں. تو دوستو، آپ نے سنا کہ آپ یقین کریں، اگر آپ عملی طور پہ حاجی صاحب کو آ کر اگر دیکھیں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ حاجی صاحب 24 گھنٹوں میں نیند کتنی کرتے ہیں. گھر سے آنا، صبح کبوتروں کو ٹائم دینا، پھر اپنے کاروبار پہ چلے جانا، پھر وہاں سے رات کو پھر آنا ہے، اس جگہ پہ پھر آنا ہے، پھر اتنی اوپر سیڑھیاں چڑھنی ہیں. تو میں نے جو بات اسیس کی ہے دوستو، یہ جنون، لگن کے علاوہ یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. اگر آپ اس کو آپشنل سمجھیں کہ بس ٹھیک ہے میں نے شوق رکھا ہوا ہے، اگر یہ تصویر لگ جائے گی میرا نام ہو جائے گا، نہیں، ہرگز نہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ حاجی صاحب کا اپنے اس شوق سے ایک والانہ محبت کا اظہار ہے کہ اتنی مصروفیات کے باوجود اپنے شوق کو ٹائم دینا. اس کے بعد حاجی صاحب میں تھوڑا سا ٹائم آپ کا لوں گا. استاد اور شاگرد کا جو رشتہ ہے آپ کے فن کبوتر پروی کے حوالے سے، آج میں دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پہ، آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے معاملات ایسے آ رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے اس کھیل کو قزغن لگ رہی ہے، اس پہ حرف آ رہے ہیں. اچھے اور شریف لوگ آپ کی طرح جو ہیں وہ اس بات پہ سوچنے پہ مجبور ہیں. جی کیا اس حوالے سے، خصوصی طور پہ سوشل میڈیا کے حوالے سے، کیا اپنے شاگردوں کو، اس فن سے تعلق رکھنے والے دوستوں کو کیا پیغام دیں گے آپ؟ دیکھیں، پیغام یہی ہے، شاگرد اور استاد کا رشتہ جو ہے نا باپ بیٹے کا ہوتا ہے. اس میں شاگرد جو ہے ان کو احترام کرنا چاہیے، اپنے والد صاحب کی طرح عزت دینا چاہیے استادوں کو، اور استادوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ شاگردوں کو اپنے بچوں کی طرح دیکھیں. تو کبھی بھی اختلافات نہیں ہوں گے، اور اس کے اندر یہی ہے کہ دونوں مل جل کے چلیں اور اخلاق کے حوالے سے جو ہے نا ایک دوسرے کی عزت کریں، ایک دوسرے کا احترام کریں. تو پھر میں سمجھتا ہوں کبھی بھی کوئی ایسی بات ہوگی نہیں. تو دوستو، حاجی صاحب کی باتیں آپ سن رہے ہیں، آپ ان باتوں کو غور سے سنیں. حاجی صاحب کی وضاحت بھی آپ دیکھتے ہیں، اس شوق میں بھی آپ کو دیکھتے ہیں. اور میں ان کی اس بات سے میں ضرور یہ بات برملا کہوں گا کہ میں نے اس شخصیت کو آپ کے فن کے حوالے سے کسی بھی دوست، کسی بھی شاگرد، کسی بھی اپنے حریف اس کی دل آزاری کرتے میں نے نہیں دیکھا ہے. ہمیشہ آپ نجی محافل میں آپ بیٹھتے ہیں، ایک دوسرے سے آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کرتے ہیں، اپنے شوق کے حوالے سے، کردار کے حوالے سے، شخصیت کے حوالے سے. حاجی صاحب کے ساتھ بھی بہت سارے لوگ آپ دیکھتے ہیں، پنجاب سے بڑا ایک تعلق ہے حاجی صاحب کا لوگوں کے ساتھ، وہاں سے لوگ ہر ساتھ حاجی صاحب کے پاس آتے ہیں. مگر ہم نے کسی کی زبانی یہ بات نہیں سنی کہ حاجی صاحب نے کبھی اپنے حریف کا یا اپنے کسی دوست کا اپنے فن کے حوالے سے ان کی دل آزاری کی ہو. اس کے بعد حاجی صاحب ایک اور بڑا عام سوال ہے، ہم اس کی گہرائی میں بھی تو نہیں جائیں گے، مگر یہ ہے کہ کبوتر
उड़ाना भी बाकायदा एक फ़न है, उनको संभालना भी एक फ़न है। जी जी। आप अपने इस फ़न में देसी या मेडिसन इस्तेमाल करते हैं, देसी हिकमत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं या कि एलिपैथी मेडिसन जो है उसका इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं? क्योंकि संभाल के अंदर तो सारा देसी हम इस्तेमाल करते हैं सब कुछ अच्छा, कबूतरों को संभालने संभालने के लिए। अब लोग तो बहुत उसके अंदर खर्चा करते हैं और बाहर से बड़ी मेडिसिन मंगाते हैं हर किस्म की। हम कोई मेडिसिन इस्तेमाल संभाल के अंदर नहीं करते। हाँ, उड़ान के अंदर फिर हिकमत भी और फिर मेडिसिन भी दोनों मिला के जो है ना वो। मतलब ये आप तजर्बा कर रहे हैं कि आपने हिकमत को और मेडिसन को, जी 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 ये आपने तजर्बे ज़रा जी जी होंगे तो जी तभी। जी जी जी। तो दोस्तों ये प्रैक्टिकल लाइफ है, इसमें आप देख भी रहे हैं, आप अपने शौक में हैं, तो ये शौक आपका तकाजा भी करता है कि आप खुद सीखने की सलाहियत में आपको उस तजर्बागाह से ज़रूर गुजरना चाहिए, जिस तरह के हाजी साहब फरमा रहे हैं। तो हाजी साहब आपके इस शौक में आप मैं देख रहा हूँ कि आप दोनों किस्म का शौक कर रहे हैं, पट्टी वाले कबूतरों का भी कर रहे हैं, इस तरह काबलियों को। तो काबलियों का मैं जिक्र करूं दोस्तों, बहुत सारे दोस्त अब आप मुझे सुन रहे हैं, अक्सर मैं इस बात की वजाहत भी करता रहता हूँ। पंजाब में हम उन्हें असील कबूतरों के नाम से कहते हैं, अंग्रेजी वाले उन्हें हाई फ्लाइंग पिजन कहते हैं, अंदरूनी सिंध आप चले जाएँ तो ग्रेबाज के नाम से लोग उन्हें याद करते हैं, कराची में उन्हें लोग काबली कबूतरों के नाम से हाई फ्लाइंग पिजन को। तो हाजी साहब ये इनका तरीका जो है, आप जिस तरह एवरेज के या मुकाबले खेलते हैं जी जी, तो क्या इन दोनों किस्म के कबूतरों को उड़ाने संभालने का आपका जो तजर्बा है ज़िंदगी, वो एक ही तरीका है? तकरीबन एक ही है। अच्छा, हाँ, बस गोली देने का जो टाइम जो वो अलग है। मतलब जो आप मेडिसिन वगैरह जी जी देते जी, हैं। पट्टी वालों को जो है सुबह जाते हुए देनी पड़ती है और अच्छा। काबली जो है उनको रात में देना पड़ती है, सुबह उड़ान तो के रात बाद को मेरे एक दोस्त थे, वो कहते हैं अक्सर ये कहा करते थे कि लाला जी लोग रात को कबूतरों को सोने भी नहीं देते हैं। में। नहीं, हमारे यहाँ कराची में ऐसा नहीं है। नहीं है? ये तो 10 बजे सो जाते हैं हमारे लोग तो। अच्छा, 10 बजे के बाद आपको नहीं तंग नहीं नहीं, करते? बिल्कुल नहीं। ये दोस्तों एक बड़ी जो यूनिक देना चीज़ लेना सामने चीज़। आई है। ये भी एक बड़ी यूनिक चीज़ सामने आया। भाई साहब ये कह रहे हैं हम 10 बजे के बाद फारग होते हैं, सुबह हमने कबूतरों को जिस वक्त उड़ाना होता है उस वक्त उन्हें हम देखते थे। तो हाजी साहब आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने मेरा भी अपनी निजी मसरूफियात की, आपने बड़ा टाइम दिया। तो मौजूदा दौर में हाजी साहब ये एक बड़ा आखिरी सवाल है, उसके बाद दोस्तों आपने हमारे साथ रहना है और मेरे इस पेज को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, इसे शेयर करना है। आवाज़ के मुतल्लिक़ मुझे शुरू में पूछना चाहिए था, कोई दोस्त अगर मुझे देख रहे हैं तो आवाज़ के मुतल्लिक़ ये ज़रा बताइएगा कि क्या आवाज़ आप तक सही पहुंच रही है हमारी। तो हाजी साहब ये कराची का जो मौजूदा शौक है, मैं देख रहा हूँ कि जो पिछले 2-3 सालों से बड़ी गहमा गहमी है इसमें, जी बड़ा बामे अरूज पे आया है और बड़े बड़े रिकॉर्ड भी बने, बड़ा अच्छा शौक भी हुआ। खुसूसी तौर पे मैं पट्टी वाले कबूतरों के शौक के हवाले से बात करूँ, किस तरह देख रहे हैं आप? पट्टी वालों का शौक़ जो है इस टाइम बहुत उरूज के ऊपर है और बासित भाई की जो है ना इसमें बड़ी खिदमत है। हाँ, बासित भाई की जो है ना इसमें बड़ी खिदमत हैं। वो आल कराची पिजन वेलफेयर कोहिनूर पाकिस्तान ग्रैंड लाइन्स के सरपरस्त आला भी हैं। उनकी सरपरस्ती के अंदर, गयास भाई की सरपरस्ती के अंदर, इनकी दोनों की टीमों की सरपरस्ती के अंदर बहुत बेहतरीन शौक़ हो रहा है और रिकॉर्ड परवाज़ें आ रही हैं और रिकॉर्ड छतें आ रही हैं। तो बासित भाई जो है ना बहुत टाइम दे रहे हैं, बहुत वक्त दे रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं इस सिलसिले के अंदर और बहुत अच्छी माशाल्लाह शौक़ हो रहा है पट्टी वालों का भी और काबलियों का भी। और इस दफ़ा जो है 150 के करीब छतें आई हैं माशाल्लाह और गर्मियों के अंदर उम्मीद है 200 से ज़्यादा छतें आएंगी। और इसी तरह हम सब ने मिलजुल के चलना है, एक इत्तेफाक से चलना है और शौक़ इंशाल्लाह दिन ब दिन बेहतर ही हो रहा है। और जितने भी उड़ाने वाले हैं वो ख़ुद भी, मैं उनको ये कहता हूँ कि भाई आप देखें जो अच्छा शौक़ करा रहा है उसका साथ दें। पट्टी वालों के अंदर देख लें आप बासित भाई का साथ दें और काबलियों के अंदर आल कराची पिजन वेलफेयर का और जितने हमारे इत्यादी हैं उनका साथ दें। बेहतरीन शौक़ हो रहा है और इंशाअल्लाह अब जो 2021 के अंदर शौक़ होगा बहुत ज़बरदस्त शौक़ होगा और बड़ी रिकॉर्ड परवाज़ें आएंगी काबलियों की भी पट्टी वालों की भी। आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा देखने में इंशाअल्लाह। तो हाजी साहब आखिरी मेरा एक सवाल, उसके बाद दोस्तों इंशाअल्लाह हम बाकायदा तौर पे, मुझे पता है कि आप लोग जिस इंतज़ार में हैं इंशाअल्लाह वो इंतज़ार की घड़ियाँ भी ख़त्म होने वाली हैं। गुड्डू भाई हमारे साथ हैं, ये हाजी साहब के गुमनाम सिपाही हैं, इनका तारफ़ इंशाअल्लाह हम आपको जाके बाहर जहाँ हाजी साहब के कबूतर हैं फिर हम आपको शौक़ भी करवाएंगे। आपने हाजी साहब के कबूतरों का शौक़ भी करना है और मैं अक्सर ये कहता हूँ कि तस्वीरें बोलती हैं।
مجھے اتنی قصیدہ گوئی کی ضرورت ہی نہیں ہے حاجی صاحب کی. حاجی صاحب نے اپنے دامن میں اتنی کامیابیاں سمیٹی ہیں اس کراچی میں کہ میں اگر انہیں گننا شروع کر دوں تو ایک بڑا ٹائم لیں گی. جیسا کہ میں نے انٹرو میں آپ کو بتایا کہ حاجی صاحب نے متعدد بار یہ ہم آپ کو نیچے جا کے دکھائیں گے بھی کہ وہ عملی حوالے وہ نیچے ان کے ڈیرے پہ موجود ہیں کہ متعدد بار انہیں کراچی کا چیمپئن ہونے کے ساتھ ساتھ سلطان آف کراچی کا انہیں ٹائٹل بھی دیا گیا. اسی طرح کچھ ایک سال 2 سال پہلے کی بات ہے کہ انہوں نے سندھ ایک بہت بڑے فنکشن میں حاجی صاحب کو باقاعدہ رستم سندھ کا خطاب بھی دیا گیا. تو حاجی صاحب آپ کی اس ویلفیئر ایسوسیشن آپ تو اب میں اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں جی جی بہت شخصیات اس میں غیاث بھائی کی بات کروں, مشرف علی کی بات کروں, اقبال بھائی کی بات کروں, ابصار عالم کی بات کروں, یامین نیازی صاحب کی بات کروں, اس طرح اعزاز غوری ہے اور آپ کے دوست احباب ہیں, بابر کاظمی ہیں, خالد ہیں, منیب ہیں. خصوصی طور پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ غیاث بھائی دوستوں وہ واحد شخصیت ہے. آپ دیکھ لیں, آپ بھی آپ کی نظر ہے پاکستان کی کبوتر پروری پہ, اتنا پروگرام بحیثیت صدر کسی بھی ایسوسیشن کسی بھی تنظیم میں نے اتنا پروگرام تقریباً آج صاحب کتنے سال ہو گئے ہیں غیاث بھائی کو ذرا اس پہ تھوڑی سی غیاث بھائی جو ہے نا تقریباً آل کراچی پیجن ویلفیئر کے 17 سال سے جو ہے نا صدر ہیں اور ان کی بڑی خدمات ہیں اور پورا بھرپور اعتماد کرتی ہے پوری کمیٹی ان کے اوپر اور بڑا ٹائم دیتے ہیں. بڑی خدمات ہیں آل کراچی پیجن ویلفیئر کے حوالے سے اور ان کو تو باقاعدہ تاحیات جو ہے نا صدر کا خطاب ملا ہوا ہے. تاحیات صدر ہیں وہ آل کراچی پیجن ویلفیئر کے غیاث بھائی. تو اس سے پہلے حاج صاحب میری ملاقات رہی ہے اقبال بھائی سے بھی, اللہ پاک ان کو غریق رحمت کرے. مشرف بھائی بیمار ہیں میرے خیال میں, مشرف بھائی تمام لوگوں کو اللہ صحت دے. اقبال بھائی نے بحیثیت جنرل سیکرٹری میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بہت زیادہ میں دیکھتا ہوں بہت زیادہ خدمت جب وہ تھے. تھوڑی سی روشنی ڈالیں. ہاں اقبال عالم صاحب جو ہے جنرل سیکرٹری تھے آل کراچی پیجن ویلفیئر کے, کرتا دھرتوں میں وہی تھے, ساری ذمہ داری ان کے اوپر تھی. جو بھی معاملات تھے ویلفیئر کے حوالے سے یا کچھ جو بھی تقریباً ساری ذمہ داری ان کے اوپر تھیں جو بھی تھی ویلفیئر کی نا, سب وہ انجام دیتے تھے اور بہت ٹائم دیتے تھے اور بہت نہایت شریف آدمی تھے اور بہت کمی محسوس ہوتی ہے ان کی. اور ایسے ہی پپے بھائی تھے ہمارے پیر احسان الحق صاحب مرحوم, ان کی بھی بڑی خدمات ہیں. ناصر بھائی مرحوم, ڈاکٹر صاحب, یہ سارے وہ لوگ ہیں, مشہور بھائی وغیرہ, یہ فاؤنڈر ممبر تھے سمجھتے ہیں, بڑی خدمات ہیں ان لوگوں کی. تو حاجی صاحب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ آگے میں دیکھ رہا ہوں بتدریج آپ کا سلسلہ جو ہے ہائی فلائنگ پیجن کے حوالے سے کراچی میں آل کراچی پیجن ویلفیئر ایسوسیشن کی بڑی گراں قدر خدمات ہیں. تو یہ جو ویلفیئر کا سلسلہ ہے حاجی صاحب, جی اس کو کس طرح مینج کیا جاتا ہے, کس طرح ذرا لوگوں کو پتہ چلے تاکہ میں سمجھتا ہوں دوستو یہ وہ چیزیں ہیں کہ یہ سیکھنے کے مراحل ہیں. اس سے پہلے حاجی صاحب کو بھی یاد ہے کہ پنڈی میں اس بات کی تقریر ہوئی ہے, آل پاکستان پیجن لور ایسوسیشن راولپنڈی اسلام آباد, جس کے حاجی صاحب کے بھی بڑے اچھے دوست ہیں اور ان سے انسپائر ہو کے یہ حاجی صاحب نے باقاعدہ ان کا پہلا فنکشن بھی اٹینڈ کیا تھا. بھائی صاحب کس طرح آپ یہ ویلفیئر کے سلسلے کو کس طرح مینج کرتے ہیں؟ ویلفیئر کے سلسلے کو جتنے بھی ہمارے کمیٹی ممبر ہیں جو دوست وغیرہ ہیں وہ سارے اس کو جو ہے نا فنڈ دیتے ہیں اس کے اندر, تو اس کی وجہ سے یہ ویلفیئر چلتا ہے. جتنے بھی کمیٹی ممبر ہیں جو قریبی دوست وغیرہ ہیں وہ اس کے اندر فنڈنگ کرتے ہیں. مطلب آپ خود لوگ اپنا جی اپنے لوگ پر, جی اپنے طور کے اوپر. جی تو دوستو آپ دیکھ رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ تفریح کے ساتھ ساتھ انسانیت کی خدمت بھی جو ہے یہ بھی ایک عبادت کا درجہ رکھتی ہے. اور یہ بات بھی ان دوستوں کے, یہ ایک بڑی ان کی پوری جو کمپنی ہے, پوری ایسوسیشن کے جتنے بھی ممبران ہیں عہدیداران ہیں, ہر آدمی اپنی جگہ پہ ایک حیثیت رکھتا ہے, اس کا اپنا ایک کردار ہے. اور ابھی آپ گزشتہ کئی سالوں سے ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ حاجی صاحب نے ان سلسلوں کو عام محافل سے اٹھا کے باقاعدہ, جس طرح آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم جس کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ آل کراچی پیجن ویلفیئر ایسوسیشن کا ہیڈ آفس ہے. تو میں آل کراچی پیجن ویلفیئر ایسوسیشن کے صدر غیاث بھائی, ان کے تمام عہدیداران, تمام ممبران اور بالخصوص چیئرمین سپریم کونسل استاد حاجی محمد یوسف صاحب کا
इंतहाई शुक्रिया अदा करते हुए ऑल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन के हेड ऑफिस से हम चंद लम्हों के लिए आप दोस्तों से इजाज़त चाहेंगे। उसके बाद इंशाल्लाह हाजी साहब हमारे साथ जाएंगे, हम आपको बाकायदा उनका शौक भी दिखाएंगे। आपने हमारे साथ रहना है, रिज़ल्ट के मुतल्लिक़ भी आपने बताना है और आवाज़ के मुतल्लिक़। उसके बाद हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। आपको ये सिलसिला सही है? तो दोस्तों आइए मैं अपने एक शेर के साथ हाजी साहब से इजाज़त चाहूँगा कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। दोस्तों हाजी साहब ने इस खूबसूरत गुलशन को सजाने में इनकी बहुत बड़ी काविशें हैं। मैं समझता हूँ उस पर अगर एक किताब भी मुरतब की जाए तो वो बाकायदा तौर पे की जा सकती है। हाजी साहब आपकी मोहब्बतों का, आपके प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया। लाला जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप इतनी दूर से आए, इतना टाइम दिया आपने हमको। अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, सारे मामलात अच्छे रखे। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप बहुत प्यार करते हैं और शौक़ की बड़ी खिदमत कर रहे हैं। और जिस तरह मामलात आपके साथ चल रहे हैं, टांग वगैरह के आपके, उसके बाद भी आप ये 5 मंजिल चढ़ के आए और इतना टाइम आपने दिया, तो आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ी आपको खुश रखे अल्लाह ताला, अल्लाह आपको खुश रखे। तो दोस्तों मुझे और हाजी साहब को कुछ चंद लम्हों के लिए इजाज़त दीजिएगा। इंशाअल्लाह हम थोड़ी देर बाद हाजी साहब का वो खूबसूरत शौक़, हाजी साहब के वो खूबसूरत सिपाही कि जिन्होंने इन्हें कामयाबियों की मनाज़िल पे पहुँचाया, वो आपको इंतज़ार होगा। इंशाअल्लाह थोड़ी देर बाद हम आपको वो दिखाने जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।